مالک زمین کے رشتہ دار اگر گندم اور چاول کی فصل اگا کر نفع حاصل کرتے ہیں تو اس کی زکات کون ادا کرے گا؟ وہ تو اب آپ کنسنسس کے ساتھ ہی دیکھیں گے، ظاہر ہے کہ جس کی انکم ہے وہ بھی اشر کی کیٹیگری میں فال کرتی بھی ہے، وہ تقریباً 750 کلو اگر اناج نکلتا ہے تو پھر وہ اشر شروع ہوتا ہے، زکات اس کی زکات جو ہے وہ 4 گنا ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ اور میرا زکات کے اوپر مسئلہ 95A اور B ڈیٹیلڈ ہے، زکات کے 70 قدیم اور جدید مسائل میں نے اس میں بتا دیا، آپ دیکھ لیجئے گا اشر کا مسئلہ کیا ہے، زکات کا مسئلہ کیا ہے، زمینی دفینے کا کیا مسئلہ ہے،